قال النبي صلى الله عليه واله والذي باسم بالحق النبي واستفاني برسالته نجمات وكرا فقرنا ذاتي محفل من محفل الذي رقي جمشيتنا ومهبينا وإلا نزلت ورحمة وحبة به ملائكة واستغفرت له منا يتفرق فقال علي الله السلام والزن والله فوزنا فاذر شيطنا ورب الكعبة اللهم صل على चलो भाई मल्लू अली पढ़ेगा अली पढ़ने लाला कुछ पढ़ दो चलो भाई चलो मरियम ड्रामा कौन कर रहा है मैं कर लूं बेटा करो ना तुम निजामत करो मैं तुम्हें लिस्ट भेजी अब लिस्ट तो सारी दरम भरम हो गई इसको मल नेक्स्ट मल्लू को बुलाओ नेक्स्ट सबसे छोटे के साथ करो ओके चलो एलिया मरियम चलो नेक्स्ट क्या पढ़ रहे हो देखो कर्म करो शाह के गम में रोना है कहाँ ऐसा हमको होना है नसर वाला की फरसत में शामिल अपना नाम करो कलमा पढ़ो बेटा आवाज नहीं जा रही है ना फायदा क्या है सारा चलो बस
زور سے پڑھو بھائی, پڑھ لیو نے, پڑھ لیا, پڑھ لیا, پڑھ لیا. آواز آ رہی ہے؟ آواز آ رہی ہے؟ پڑھتا ہوں میں. ادھر دو منٹ, ذرا بڑی مشکل سے بیٹھا ہم کو اٹھایا ہے, دو منٹ بس. صحیح ہے, دو منٹ بس, ٹو منٹ. ٹھیک ہے, علی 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 پڑھو. بڑی مشکل سے بیٹھے ہو. نیچے یہاں رکھ لو, یہی رکھ کے پڑھ لو, نیچے پڑھیے. نیچے رکھ کے ڈائری نیچے. کون سی ویڈیو شیئر ہو رہی ہے ٹی وی پہ؟ پتا نہیں. چلو حیدر, چلو بھائی. آواز آ رہی ہے؟ ہاں ہاں آ رہی ہے. نہیں تمہاری آواز سلو ہو گئی. جہاز پہ جا رہا ہے اب. آلے ہم سنائیں گے جب ہم آئیں گے, سمد دل دکھائیں گے جب ہم آئیں گے, محفل جمائیں گے جب ہم آئیں زخم ہے ابھی تازہ مکہ اور مدینہ کے, شام کو فقر وہ بلا ہم بولا نہیں سکتے, از سخی فتائی دم غیر سے نہیں پہنچے,
جتنے دکھ اٹھائے ہیں ہم نہ کلمہ گویوں سے ایک ایک چھپائیں گے جب ہم آئیں گے عدالت پر منصب نبوت پر سیدہ کی عصمت پر مرتضیٰ کی احمد سے مختصر نیابت پر جن کو شک ہے بارہ پر بارہ بت پر سب ہی مار کھائیں گے سب ہی مار کھائیں گے جب آئیں گے ناموں پر صحابہ کے جیسے ناموں پر صحابہ کے کام منکرو جیسے ناموں پر صحابہ کے کام مشکرو جیسے مشرکو جیسے سبھی منہ چھپائیں گے جب امام آئیں گے صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد محمد جب خدا کو پکارا علی آ گئے ماشاء اللہ جب علی آ گئے زندگی زندگی بندگی روشنی آ گئی روشنی آ گئی روشنی آ گئی دل کو الجھے مل بوش کو مت نام دو میں چلا ہوں میں چلا ہوں ماشاء اللہ محمد ماشاء اللہ ماشاء اللہ محمد محمد حیدری نند میں غیروں کو بٹھلا دیا نائب تو ولی او وسیع ولی رہا تو ولی ہو وسیع ولی رہا مریم واہ واہ زبردست مسئلہ کے عشق میں مانگنا عیب ہے میں بھی خاموش
خوش ہوں وہ بھی خاموش ہے خاموش ہوں وہ بھی خاموش ہے خبر اس لیے ہوں میں چپ تم کو سب ہے خبر اس لیے چپ ہوں میں کیا ہوا آنکھ میں ماشاءاللہ
सुन लो मिला सुनो मिला मददगार बहुत कम सर्फ है जो तुझे छोड़ दे मददगार क्या कह रहे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह اللهم صل على محمد وآل محمد now your turn عزیزہ وہ نے میوٹ کر دیا کیا पढ़ो रीजा शुरू करो कम ऑन रीजा यू डू इट मोटिवेट कर रही है है तो नीचे आता नहीं है पढ़ो अरीजा शुरू करो زینب ابو تراب کی زینت کا نام ہے زینب علی کے خون کی طہارت کا نام ہے زینب امامتوں کی امانت کا نام ہے زینب حسینیت کی ضرورت کا نام ہے مانا پوری ہے کربلا زینب اگر نہ ہو تو پوری ہے کربلا قرآن حسن پایا ہے ان کے بیان سے آئی علی کے گھر میں بڑی آن بان سے زہرا کے دب دبے سے پیغمبر کی شان گھر میں How do you check it out, Pat?
इस राज से था काल के अकबर जो आशना उसने पहले ये तय किया पूरे नजर जहां पे ना से पूछ लो ज़ैनब की सहे मर्दानी फिर भी यकीन आए तो यकीन पूछ लो क्या हम देखते हैं मम्मा क्या कर रहे हैं वो और है मुझे उतर जाते हैं
جو گرد کے حالات سے ڈر جاتے ہیں ہم ہر ہر منزل سے بے خوف خطر نامے لیے گزر جاتے ہیں بولو بولو سری لال کلندر رب جانتے حسین جانے کیا رب جانتے حسین جانے رب جانتے حسین جانے رب جانتے اتنی نماز پڑھا کون بچین جتنی پڑھا واپس پکا لیے گئے حسین مصطفیٰ سجدہ بدا سجدہ خدا رب جانتے حسین جانے چہرہ چلی کوئی جد سے نکالی چھوٹ کی تیر کے لیے کربلا قبلا میرا کعبہ میرا رب جانتے حسین جانے بول بول کر نکال کے تو لے اردو پڑھنا پڑھے محمد والے محمد آپ بھی ریڈی رہیے گا کچھ پڑھنے کے لیے ہم کو علی کے عشق نے اعلیٰ بنا دیا قطرہ تھا حسین نے دریا بنا دیا بنا دیا جب مادمی لباس کیا دیوے تن جب مادمی لباس کیا دیوے تن ہم کو غم حسین نے کعبہ بنا دیا کیسا بھابھی آپ بھی سنا دے کچھ بھابھی بھی ایک آدھ روپئے گاڑا کس نے ہاں
मैं ऐसा करता हूँ बिगड़ते हुए हालात के बहाने मतलब रिलेवेंट तो नहीं है लेकिन मैं इरशाद इरशाद थोड़ा सा बस आवाज जोर से स्लो आ रही है बस مخروس کے بگڑے ہوئے حالات کے مانند مجبور کے ہوٹوں پہ سوالات کے مانند دل کا تیری چاہت میں عجب حال ہوا ہے یہ محمد اہل بیت کی بات ہو رہی ہے عریضہ محمد اہل بیت دل کا تیری چاہت میں عجب حال ہوا ہے سیلاب سے برباد مکارات کے مانند میں ان میں بھٹکتے ہوئے جگنو کی طرح ہوں بھٹکتے ہوئے جگنو کی طرح ہوں اس شخص کی آنکھوں اس شخص کی آنکھیں ہیں کسی رات کی مانند دل روز سجاتا ہوں میں دلہن کی طرح سے غم روز چلے آتے ہیں بارات کے مانند روز سجاتا ہوں میں دلہن کی طرح سے بارات کے مانند اب یہ بھی نہیں یاد کے کیا نام تھا اس کا جس شخص کو مانگا تھا مناجات کی مانے نہیں یاد کے کیا نام تھا اس کا جس شخص کو مانگا تھا مناجات کے مانے کس درجے مقدس ہے کس درجے مقدس ہے تیرے قرب کی خواہش کس درجے مقدس ہے تیرے قرب کی خواہش معصوم سے بچے کے خیالات کے معنی علی کے خیالات کی بات ہو رہی ہے محسن اسے ملنا میرا ممکن ہی نہیں ہے محسن اسے ملنا میرا ممکن ہی نہیں ہے میں پیاس کا سہرا ہوں وہ برسات کے مانند یہ نہیں اصل میں ڈھونڈ رہا ہوں فرمائشی بھی پڑھیں گے کچھ نہیں پیچھے فرمائشی کیا پڑھیں گے میں کیا پڑھوں ایک اور پڑھ لو ہوتی ہے مدحتِ حیدرِ کرار جدھر ہوتی ہے بارشِ معبود ادھر ہوتی ہے محبِ دیدارِ علی رہتے ہیں
वक्ते दर निकलने की यहाँ किसको खबर होती है। क्या बात है, माशाल्लाह माशाल्लाह। चले अल्लाह शहर भाभी पढ़ो हैदर, पढ़ो जल्दी पढ़ो। कौन सा पढ़ो? वो आवाज अब नहीं है। अच्छा अच्छा मैं ढूंढता हूँ। जल्दी से पढ़ो। झुकते हैं जब भी तेरा वो आसमाना, अब्बास कनेक्शन रुक गया। अरेला कनेक्शन रुक गया तुम्हारा। हाँ सर भी अब आप पढ़े। क्या कह रही है? आप लोगों ने म्यूट किया हुआ है। हेलो सलवार अल्लाह तेरे अलम का साया है, किबरिया का साया।
انبیاء کا سایا کیوں نہ تیرے علم پہ ہر کہے جہاں آس تیرے درسا میں در کہاں آباس تیرے درسا دنیا مشکل کشا ہے بابا اور شیر ایک اٹھ ہے برا میں کھڑا ہوا سرخرو حشر میں ہونا ہے اگر سرخرو حشر میں ہونا ہے اگر دوستو صاحب کردار بنو دوستو صاحب کردار بنو توڑ دو بیعت باطل کا فسوں توڑ دو بیعت باطل کا فسوں ہر نظر آؤ جگردار توڑ دو بیعت باطل کا فسوں ہر نظر آؤ جگردار بنو پھر تمنائے ارم بھی جائز تمنائے ارم بھی جائز پہلے مولا کا عزادار بنو پہلے مولا کی عزادار بنو تمنائے ارم بھی جائز پھر تمنائے ارم بھی جائز پہلے مولا کے عزادار بنو مرحب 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 نو ہے مرحب نو ہے مقابل محسن مرحب نو ہے مقابل محسن پیرو حیدر کرار بنو مقابل محسن پیرو حیدر کرار بنو پیرو حیدر کرار بنو محمد آپ پر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام آپ پر درود اور سلام اے میرے امام آ رہے ہیں آپ چل رہی ہے یہ خبر خانہ خدا پہ ہے ٹکی ہوئی نظر سج رہے ہیں راستے تمام اے میرے امام اے میرے امام اس لیے تمہارا انتظار ہے شدید سر اٹھائے پھر رہے ہیں وقت کے یزید آ کے ان
اے میرے امام اے میرے امام آپ پر درود اور سلام ذکر خیر آپ کا وظیفہ ہے میرا مرقبت نہیں ہے یہ عریضہ ہے میرا پڑھ رہی ہوں روز صبح و شام میں میرے امام اے میرے امام کسی کو اور شعر یاد ہے تو بتا دیں اور یاد نہیں آ رہے مجھے آپ پر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام آپ پر درود اور سلام اے میرے امام خانہ خدا کو قید سے چھڑائیے مولا جلد آئیے بسا بھی جائیے لے کے زلف قار بے نیام اے میرے امام اے میرے امام آپ پر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام مانگتے ہیں اور یوں دیکھنا ہے ہم انتقام کربلا پھر ہو چاہے زندگی تمام اے میرے امام اے میرے امام ہر نفس تجھے میرا سلام عرض ہے میں تو کیا ہوں ہر نبی ولی پہ فرض ہے دو جہاں میں تیرا احترام اے میرے امام آپ پر درود اور سلام اے میرے محمد لگائے گا محمد نعرہ لگاؤ میرے محمد ابھی ہم موبائل میں دیکھ رہی تھی موبائل میں نکالیں کوئی آپ اتنی دیر میں کوئی دوسرا سوچ کے رکھے اللہ
पूछो ना मोहम्मद भाभी पर कौन पर भाभी आप पढ़े ना भाभी आप पढ़े ना अरे माता पे कोई रुबाई कोई शेर कुछ भी बड़ी सही है फातिमा बड़ी सही है फातिमा मोहसिन अली है फातिमा चलो भाई शहर भाभी एक और पढ़े आप अपनी बेगम से बोलो ना पढ़े सुंदर पढ़ेगी आप पढ़े मैं पढ़ती हूँ मैं तो अभी ढूंढ रही हूँ मुझे मिला नहीं ना पढ़ो पढ़ो मैं देख रही हूँ आप लोग पढ़ेंगे नहीं मैं पढ़ पाऊंगा सुंदर प्लीज जल्दी शुरू कर दो जल्दी जल्दी محمد درواز بنتا نہیں ولی کوئی ایسا کیے بغیر درواز دفنانا مجھ
کو جل علی ہوں گے منتظر. اپنا مجھ کو جل علی ہوں گے اے لوگوں انتظار کسی کا کیے بغیر دروازہ حسین پہ سجدہ کیے بغیر. نو لاکھ سر جھکے ہیں تبسم کے سامنے, نو لاکھ سر جھکے ہیں تبسم کے سامنے. اصغر نے جنگ جیت لی, حملہ کیے بغیر عباس وہ جری ہے جو میدان جنگ میں, عباس وہ جری ہے جو میدان جنگ لڑتا ہے بازوں پہ بھروسہ کیے بغیر دروازہ بنتا نہیں وہی کوئی ایسا کیے بغیر دروازہ سجدہ کیے چلے شہر بھابھی اب آپ پڑھے. نہیں ملا یار, تم سنا دو ایک اچھا سا کوئی کلام. بولتے بنے علی سنا دے گا ڈنکا جی کا میلاد کا اینڈ اس پہ ہوگا کیا؟ الماس بھابھی کہاں گئی, ان کو بلاؤ. کا شیر لے جاتا اگر تلوار دریا پر, کا شیر لے جاتا اگر تلوار دریا پر, تو کرتا ہے ایک کو دو اور دو دو چار دریا پر. علی کا شیر لے جاتا اگر تلوار دریا پر, جو دیکھا ویز میں غازی کو بھگدڑ مچ گئی ہر تو, بھگوڑے ڈھونڈتے پھرتے تھے کوئی کار دریا پر. علی کا شیر لے جاتا اگر تلوار دریا پر.
کہا دریاں نے غازی سے مجھے بلوا لیا ہوتا کہا دریاں نے غازی سے مجھے بلوا لیا ہوتا میں شرمندہ ہوں آئے آپ کیوں سرکار دریا پر ندی کا شیر لے جاؤں اگر سرکار دریا پر اگر شبیر کہہ دیتے تو کل آدا کو پیروں سے کچل دیتا میرے عباس کا رہوار دریا پر علی کا شیر لے جاتا اگر تلوار دریا پر اجازت جنگ کی ملتی جو سکائے سکینہ کو تو لاشوں کے نظر آتے کئی امبار دریا پر شیر لے جاتا اگر امبار دریا پر علی کے شیر کی آمد پہ دریا یوں تڑپتا تھا علی کے شیر کی آمد پہ دریا یوں تڑپتا تھا کہ جیسے آگری ہو موت کی دیوار دریا پر علی کا شیر لے جاتا اگر تلوار دریا پر خدا کے شیر کا شیر آیا تو ایسے اڑو بھاگے کہ جیسے آ گئے ہو حیدر کرار دریا پر شیر لے جاتا اگر تلوار دریا پر تو کرتا ایک کو دو اور دو کو چار دریا پر علی کا شیر لے جاتا اگر تلوار دریا پر جو کھا کر علی کی ضرب
हाथों से तेरे पैरों से धरती चली गई ना कावे चली गई उम्र रवा सकूं से गुजरती चली गई नारायण सलवार मोहम्मद भाई नहीं याद आ रहे हैं अब आप लोग भाभी से बोले भाभी भी तो कुछ पढ़े निकाला हुआ था मैंने पता नहीं कहाँ मोहम्मद قلبِ نبی کی کمل دعا لوح حسین آ گئے خوش ہوئی سیدا خوش ہوئے مرتضیٰ لوح حسین آ گئے بن کے قلبِ نبی کی مکمل دعا انبیاء کی قطاریں سلامی کو ہیں اور جبریل در پہ غلامی کو ہیں انبیاء کی قطاریں سلامی کو ہیں اور جبریل در پہ غلامی کو ہیں اے حسن کے لبوں پہ شکر خدا لوح حسین آ گئے لوح حسین آ گئے نعرہ حیدری یا علی آج اسلام کو اس کا وارث ملا ہے مدینے میں گل کربلا کا کھلا آج اسلام کو اس کا وارث ملا ہے مدینے میں گل کربلا کا کھلا آج کوثر کی موجوں سرے کہا لوح حسین آ گئے لوح حسین آ گئے آج کے دن تو عیدوں کی بید ہے آج کی تو خوشی کا بلے بید ہے آج نغمہ یہی کا لوح حسین آ گئے لوح حسین آ گئے آج سردار جنت کو بھی مل گیا آج پوری آشیوں کی دعا آج سردار جنت کو بھی مل گیا آج پوری ہوئی آشیوں کی دعا دیکھ فطرت کو پر خود خدا نے کہا لوح حسین آ گئے لوح حسین آ گئے فاطمہ اور علی و حسن کے سوا
خود نبی ساتھ تھے ان کے تحتے کھلا پھر اچانک محمد آئی صدا لو حسین آ گئے لو حسین آ گئے ہے مدینے کی گلیوں میں دن نیند کا اپنی اپنی سواری پہ ہر کیف لٹا ہے مدینے کی گلیوں میں دن نیند کا اپنی اپنی سواری پہ ہر کیف لٹا بنے نا کا بنے خود اور کہا لو حسین آ گئے لو حسین آ گئے قبر میں موت سے کیا کیا سوالات تھے کیا کہوں کیا برے میرے حالات تھے قبر میں موت سے کیا کیا سوالات تھے کیا کہوں کیا برے میرے حالات تھے میں تو ریحان یہ کہہ چپ ہو گیا لو حسین آ گئے لو حسین آ گئے بن کے قلب نبی مکمل دعا اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج رحم بہترین بھائی آپ سب مل کے ایک سورہ فاتحہ پڑھ لیتے ہیں مرحومین کے لیے اللہ بسم اللہ علی سورہ علی ادھر علی ادھر فاتحہ پڑھنا ادھر ادھر بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على محمد الحمد لله رب العالمين يا غنا اللهم يا صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد بسم الله الرحمن الرحيم نادى اللهم صل على محمد وعلى محمد ادگار اس محفل کا ثواب ہمارے جتنے مرحومین ہیں ہم سب نے جو پڑھا ہے اور صورتوں کا ثواب پروردگار تمام مرحومین مومن مومنات کو پہنچے بالخصوص جو ہمارے گھر کے مرحومین پروردگار ان کے ہدیہ کرتے ہیں بواسیلہ 14 ماہ سے مینا بن جتنے پاک کے میرے مولا ان سب کی مشکلوں کو منزلوں کو آسان کرے آگے کہ ان کو تنیز اور غلام میں محمد والے محمد نصیب ہو یہاں کی وہاں کی اللہم صلی علی محمد والے محمد وعجل فرج رحم حیدر پڑے گا حیدر دعائے مریم پڑے گی مریم پڑھتی ہے علی راجہ
अरे वो मी टू उनको बहुत याद आ गया। हाँ पढ़िए, क्या पढ़ेंगे आप? चलो चलो भाई, सुना सुना सुनाओ भाई। अब तो मन का बोलो, हम ना देंगे हम ना देंगे का अलवा वही पढ़ा रही है। अरे क्या तुम पढ़ाओ यार? चलो भाई पढ़ाओ। السلام عليك يا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن امير المؤمنين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين، السلام عليك يا جميع شهداء كربلاء واسيران كربلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا شمس الشموس وانيس النفوس، السلام عليك يا أيها المدفون بأرض طوس، السلام عليك يا السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك من الضعفاء والفقراء سلطان العرب والعجم يا أبو الحسن يا علي ابن موسى الرضا الرازي بالقدر والقضاء، السلام عليك يا فاهر مولى رضا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم يا صاحب العصر والزمان الامان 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 من فتنة الزمان السلام عليكم يا شريك القران السلام عليكم يا عز والجان السلام عليكم يا امام زماننا هذا جل قال مخرجك وزبورك وجعلنا من انصار الفوارق ورحمة الله وبركاته اللهم صل على اچھا بھائی سب لوگ خدا حافظ وہ حیدر کرار ہے وہ کل کا مددگار ہے اس سے ہمیں بھی پیار ہے وہ نعرہ علی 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 سب کو مبارک ہو بھائی چلے بھائی علی سے بولا بھائی ہماری کینڈی دے دے ہمیں گروپ پہ آتے ہیں میں میٹنگ ختم کر رہی ہوں اللہ حافظ.